السلام علیکم مومنین، مزید اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شکریہ۔ الحمد لله كما هو أهله، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين آمین۔ سب ملکی مولا کے ظہور کی دعا۔ اللہم کل ولی گل حجت ابن الحسن صلواتک في هذه الساعة وفي كل وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا تسكنه أرضك طوى وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين۔ صلى الله عليه وسلم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اما بعد فقط قال سبحانہ وتعالی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ السلام علیکم مومنین، کے لیے سورہ فاتحہ کی اپیل ہے، شکریہ۔